आइए इस वक्त हस्ब वादा मैं जिस बात पर गौर करूँगा वो है गैर कौमों की दुआएं और दुआए रब्बानी के बारे में कुछ बात हम करेंगे। लिखा है मत्ती की इंजील 6 बाब की 7वीं आयत में, और दुआ करते वक्त गैर कौमों के लोगों की तरह बक बक न करो, क्योंकि वो समझते हैं कि हमारे बहुत बोलने के सबब से हमारी सुनी जाएगी। गालिबन दुनिया के तमाम मज़ाहिब में लोग मसाइल के हल के लिए अपने अपने माबूदों से रुजू करते और उनसे दुआएं मांगने में उम्रें गुजार देते हैं। मिसाल के तौर पर एक बुद्धिस्ट दिन भर में हज़ारों मरतबा इन अल्फाज को दोहराते हुए विरद करता है कि मेरा ईमान आमीद उबद्दा पर है। वो तेरे एशियाई बाशिंदे अपने आबा व अजदाद और अपने मज़हब के देवताओं या माबूदों के नाम लेकर उनसे दुआ करते हैं। मशरकी ममालिक में बहुत से लोग एक पहिए पर मुश्तमिल इबादती आलात इस्तेमाल करते हैं, जिसके साथ एक लिखी हुई दुआ मुंसलिक होती है और इस पहिए के हर चक्कर पर उस दुआ को दोहराया जाता है। हिंदुज़म और सिख मत में भी सिर्फ रटे रटाए अल्फाज ही दुआ किए जाते हैं। हिंदू राम और सिख वाहे गुरु के नाम का इस्तेमाल करते हैं और उसका मुसलसल विरद करते हैं और मुक्ति हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ रहते हैं। जबकि खुदावंद यीशु मसीह ने पहाड़ी वास में गैर कौमों की दुआ का तज़किरा किया तो उनके जहन में गालिबन अपने ज़माने की ये दुआ थी। कहा जाता है कि एक यूनानी के नज़दीक अच्छी दुआ वही थी जिसमें खूबसूरत और दुरुस्त अल्फाज इस्तेमाल होते हों। उनके ख़्याल में उसकी समझ या रवैया या तहरीक इतनी अहम नहीं। अल्फाज उनके लिए नीम जादू की हैसियत रखते थे। वो समझते थे कि जितना ज़्यादा हम इन लफ्ज़ों को दोहराएंगे इतनी ही दुआ मौसर होगी। जी हाँ, इस ज़माने में भी अहले यूनान कम पेश 26 देवताओं के हमरा मनाजर फितरत या कवाए तौलीद और हैवानों समेत बहुत से माबूदों की परस्तिश करते थे और उनसे दुआ करने के लिए आला तरीन इंशा पर्दाजी यानी कि ग्रामर को बरोए कार लाया जाता था। अलावा अज़ीं वो समझते थे कि बेहतरीन अदीब ही देवताओं के करीब होता है, लिहाजा उनके मुनाजात के नोट्स या मुकम्मल मुनाजात को लोग परस्तिश के वक्त इस्तेमाल में लाया करते थे। इसलिए उनकी दुआएं महज लफ्ज़ों की दोहराई और ला हासिल, मैं कहूँगा कि एक चीज़ मैं लफ्ज़ में नहीं करूँगा इस्तेमाल, वो ला हासिल बनकर रह गई थी। क्या आज भी ऐसा ही है? आज हम भी कई अल्फाज ऐसे हैं जो बार बार दोहराते हैं। मसलन किसी को कोई चीज़ चाहिए तो हम कहते हैं खुदा तू बरकत दे, तो बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, दोहराते रहते हैं। मैं नहीं समझता कि मेरा खुदा इतना मतलब बहरा है जो शायद मेरे एक लफ्ज़ को नहीं सुन सकता। मैं कई दफ़ा सुनाऊं तो फिर वो सुनेगा। यहाँ मेरा खुदा ग्रामर का बहुत ही आला काबिल खुदा है कि मैं आला तरीन ग्रामर के अच्छे खूबसूरत अल्फाज पेश करूँगा तो मेरा खुदा सुनेगा। आज भी ऐसा ही होता है और आज भी ऐसा ही होता है कि मैं जब दुआ करता हूँ तो खुदा को बताता हूँ, खुदावन बाइबल की फ़लाँ किताब के फ़लाँ बाब के फ़लाँ आयत में ये लिखा है। मैं खुदा को बताना चाहता हूँ कि खुदावन ये लिखा है। क्या खुदा नहीं जानता कि बाइबल में क्या लिखा है या खुदा ने क्या फरमाया है? हाँ, खुदा को याद दिलाने की ज़रूरत है। शायद मुझे अपनी कमज़ोरी याद दिलाने की पेश करने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा जो याद हमें करने की ज़रूरत है वो खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत और सलीबी मौत है। उसका वास्ता देकर हम जो दुआ करते हैं। आइए इस वक्त हम थोड़ा सा जिक्र दुआ रब्बानी पर करते हैं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने जिस दुआ का नमूना पेश किया, जो दुआ अपने शागिर्दों को सिखाई, अनाजील में इसका 2 तरह से मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया जाता है। नंबर 1, मत्ती रसूल के इंजीली बयान के मुताबिक पहाड़ी वास के दौरान गलील में आम मुनादी के दौरान ये दुआ सिखाई गई।
یہ واقعہ مسیح خداوند کے 3.5 سالہ خدمت گزاری کے قریب رونما ہوا. اس کی یعنی خدمت کے درمیان میں یہ واقعہ رونما ہوتا ہے، جب اس نے ریاکاری کے مذہبی اور غیر اقوام کی رٹی رٹائی دعاؤں کی مذمت کرتے ہوئے ان کے مقابلے میں ایک عمدہ دعائے نمونہ فراہم کیا. لوکا طبیب کی انجیل کے پیش نظر ایک شاگرد کی خواہش پر کہ خداوند جیسا یوحنا نے اپنے شاگرد کو دعا کرنا سکھایا تو بھی ہمیں سکھا، لوکا 11واں باب اس کی پہلی آیت. یہودیہ میں اختتامی خدمت گزاری کے دوران اس نے دعا کرنا سکھائی. یہ واقعہ پہاڑی واس کے قریباً 1.5 برس بعد وقوع پذیر ہوا، جب شاگردوں کے ہمراہ یروشلم کی جانب آخری سفر پر جا رہے تھے. ان کی 3.5 سالہ خدمت میں محض ایک 6 ماہ کا یعنی کہ 3 مہینے کا عرصہ باقی تھا. حالات و واقعات ظاہر ہے کہ یسوع کے شاگرد اس کے ساتھ رہتے ہوئے یا تنہائی میں روزانہ دعائے ربانی کے الفاظ رٹی رٹائی دعا کے طور پر نہیں دہراتے تھے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو انہیں 1.5 برس قبل پہاڑی واس کے موقع پر سکھایا جانے والا دعائے نمونہ یاد ہوتا، اور یہ شاگرد کبھی بھی یوحنا بپتسمہ دینے والے کا حوالہ دے کر دعا سکھانے کی درخواست نہ کرتا. تاہم ان دونوں دعاؤں یعنی کہ پہاڑی واس متی کی انجیل 6 باب اس کی 9 آیت سے لے کر 13 آیت تک اور لوکا کی انجیل 11واں باب پہلی آیت سے لے کر 4 آیت کے بابت فرق کو اپنے ذہن میں ضرور تازہ رکھیں کہ متی کی انجیل میں پہاڑی واس کے موقع پر ایک دعائے نمونہ فراہم کیا گیا ہے، جبکہ لوکا کی انجیل بیان میں قلم بند دعا ایک شاگرد کی درخواست کے جواب میں پہلی دعا سے 1.5 برس بعد سکھائی گئی. اور اس وقت ہمارے پیش نظر متی کی انجیل 6 باب کی 9 آیت سے لے کے 13 آیت کا دعائے نمونہ ہی ہے. آئیے اس کی بابت ہم آگے بات کریں گے. خدا باپ سے بہتر رابطہ استوار کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح نے اپنے سادہ لو سامعین اور چنیدہ شاگردوں کے سامنے ایک منفرد اور اچھوتا دعائے نمونہ اور ہدایت نامہ پیش کرتے ہوئے فرمایا، پس تم اس طرح دعا کیا کرو. اور اس کے بعد سب سے پہلا بیان خدا کی ذات سے متعلق ہے اور بقیہ بیانات کے لیے ایک طرح کی تمہید یا دیپاچہ ہے، یعنی اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. بعد ازاں ان ہدایت میں 6 مختلف باتیں پائی جاتی ہیں. انہیں پہلی 3 واجب طور پر خدا کی ذات، خدا کی حاکمیت اور آئندہ مقاصد کی قدر شناسی کے بارے میں ہیں. یہ 3 تمنائیں اس طرح سے ہیں کہ تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. اس کے بعد بقیہ 3 درخواستیں ہیں، مثلا ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، اور ہمیں آزمائش میں نہ لا. اس کے بعد اختتامی اور حمدیہ کلمات یہ ہیں، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں. پہاڑی واس متی کی انجیل 6 باب 9 آیت سے لے کر 13 آیت. آپ کو یاد ہوگا کہ احکام 10 2 تختیوں پر کندہ تھے. پہلی تختی پر تمہید کے بعد 4، جبکہ دوسری تختی پر 6 احکام مندرج تھے. اول الذکر تختی پر 4 احکام خدا کی ذات اور اس کی عبادت اور پرستش کے بابت تھے، اور مؤخر الذکر تختی پر 6 احکام اپنے آپ اور ہم جنس انسانوں کے ساتھ حسن سلوک پر مبنی تھے. جی ہاں، اسی طرح اس دعائے ربانی یا دعائے ہدایت نامے میں تمہید کے بعد ابتدائی 3 تمنائیں خدائے بزرگ و برتر کی بابت ہیں، جبکہ بقیہ 3 درخواستیں ہم ایمانداروں کی روزمرہ کی زندگی کے معمولات کے بارے میں ہیں. 10 احکام ہماری زندگی کے اصولات ہیں. رسولوں کا عقیدہ ہمارے ایمان کا خلاصہ ہے، اور دعائے ربانی ہمارے لیے بہترین اور کامل نمونہ ہے تاکہ ہم اس کے مطابق دعا کر سکیں. جس طرح عہد عتیق میں خدائے بزرگ و برتر نے موسیٰ کو خیمہ اجتماع کا نمونہ دکھایا اور ہدایات دیں تاکہ اس مسکن اور مقدس میں خدا کی حضوری رہے، اس طرح مسیح خداوند نے اپنے پیروکاروں کو ایک دعائے ہدایت نامہ بخشا ہے تاکہ وہ اپنے آسمانی باپ سے بہتر گفتگو کر کے اس کی حضوری اور موجودگی سے لطف اندوز ہو سکیں. لیکن یاد رہے کہ مسیح خداوند نے یہ نہیں
کہا کہ تم ان الفاظ سے پہلے یا اپنی دعا اور عبادت کے بعد یہ الفاظ دہرایا کرو، بلکہ کلام الہی میں لکھا ہے کہ پس تم اس طرح دعا کیا کرو کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. یعنی تمہاری تمام التجائیں اور درخواستیں ان باتوں سے متفق اور ان حقائق کے مشابہ ہوں جن پر یہ دعا مشتمل ہے. خداوند ہم سب کو برکت دے اور آنے والے دنوں کے اندر ہم دعائے ربانی پر پھر مزید ہم غور کرتے رہیں گے. خداوند ہم سب کو برکت بخشے. آمین.